बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मछली वाली बात और पानी वाली बात वो ख्वाब सुनाई थी हमें, उसकी अगर ताबीर मैं किसी भी तरह से देखूं तो वो बुनियादी तौर पे माल के हसद की और जिस्मानी हसद का ख्वाब है। ये इमाम इब्न सीरी का बता रहा हूँ, मैं अपनी राय फिर कह रहा हूँ, नहीं देखना। पानी को खड़े देखना, पानी को बहते देखना, दोनों की ताबीरें जो हैं वो ख्वाहिशात से हैं। मैं लफ्ज़ नहीं वो इस्तेमाल कर रहा जो कि इमाम ने किया हुआ है। इमाम ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया हुआ है और वो मैं लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकता। वो उन डिज़ायर्स के बारे में ख्वाब है जिनको कि आप पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ये इमाम इब्न सीरी का कहना है, इसका और किसी चीज़ से कोई ताल्लुक नहीं है। इलियास हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम इलियास। जी वालेकुम सलाम। जी पुत्र। जी वालेकुम सलाम। जी जी बिस्मिल्लाह। जी मेरा ये ख्वाब, मैं मोहम्मद इलियास बोल रहा हूँ, लाहौर से बोल रहा हूँ। जी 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 अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम हुजूर, ख्वाब सुनाइए। जी जी ख्वाब ये है, मैं एक देखा था, एक बहुत बड़ी डेक है, उसमें हलवा है, वो उतर रहा है नीचे। बहुत बड़ी क्या है? एक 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 यार आप टेलीविजन बंद कर दो। हेलो, आप बहुत बड़ी क्या चीज कह रहे हैं? एक बहुत बड़ी डेक है, वो उसमें देग। हलवा है, तो आसमान पे से उतर रहा है, ये देखा। और हेलो जी जी फरमाइए। आप टेलीविजन बंद कर दें। जी तो इलियास वो अल्लाह ताला ने मनो सलवा खास वक्त के लिए उतारा था, उसके बाद तो वो नहीं उगता। उसके वक्त वो जो बहुत बड़ी जो देग है वो तो सिर्फ अजमेर शरीफ के अंदर है। वो 2 देगें हैं और दोनों में लोग ही खाना डालते हैं, जो भी डालते हैं। वो जो ताबीर आप सुनना चाह रहे हैं वो ताबीर हरगिज नहीं है, इसलिए मैं माफ़ी मांगता हूँ आपसे। हुजूर अक़दस ये फरमाइए, डरौने ख्वाब आते हैं बड़े। डरौने ख्वाबों का क्या मतलब होता है? नेक अच्छा ख्वाब हो सकता है, आप डर के उठ गए, पसीना आया हुआ है। जी, ये बेसिकली जो डरौने ख्वाब होते हैं 2 तरह के होते हैं। एक तो शयातीन की तरफ से होते हैं और एक अल्लाह ताला की तरफ से होते हैं। जो शयातीन की तरफ से होते हैं वो तंबी होती है कि आप अपनी डायरेक्शन ठीक करो, और जो अल्लाह ताला की तरफ से आते हैं वो ये रास्ता होता है कि आपने अल्लाह के रास्ते पे और बुज़ुर्गों के रास्ते पे या रूहानी रास्ते पे जाना है, अपने आप को मज़ीद डायरेक्शन ठीक करो। डरौने ख्वाबों में जब भी बंदे को तंबीह होती है कि ठीक आ जाओ। और दूसरा ये कि जब डरौने ख्वाब आएँ तो ज़रूर आप अपनी तशख़ीस करवाएं कि कहीं अमलियात तो नहीं हो गए, कहीं जादू तो नहीं हो गया, कहीं किसी ने आपके ऊपर असर तो नहीं डाल दिया। तो ठीक है। और फिर जब आपकी तशख़ीस हो जाए फिर आप देखो कि इस तशख़ीस में ये भी चेकअप हो सकता है कहीं अंदर जिस्म के अंदर बहुत ज़्यादा गैस ना बनती हो। नहीं बिलाल भाई, जो मर्जी हो, गैस बने जो मर्जी हो जाए, तशख़ीस करने वाला जो तशख़ीस कर दे वो हो डरौने जाए। ख्वाब। डरौने ख्वाब ये भी हो सकता है, मैदे की गर्मी की वजह से भी हो सकता है। और दूसरा ये कि डरौने ख्वाब में देखा जाए कि डरौना ख्वाब आ क्या रहा है, हवा से ऊपर से नीचे गिर रहा है, या भैंस आ रही है, या इसी तरह सांप आ रहा है, या ऊपर से नीचे गिरने का क्या मतलब? यानी ऊपर से पहाड़ से नीचे गिर रहा है। उससे क्या मानी होंगे? उसका मतलब ये हो सकता है कि आप अच्छे जा रहे थे लेकिन आप कामयाबी से नीचे आना शुरू हो जाएंगे। वो इल्मी एतबार से भी, नेकी के एतबार से या माली एतबार से भी, यानी आपकी बुलंदी या तरक्की रुकने वाली है। और इसी तरह भैंस को देखना, तो इसका मतलब ये भैंस उसकी तरफ आ रही है। अब भैंस उसकी तरफ आ रही है या मार रही है या सांप आ रहा है, तो इसका लाजमी मतलब है कि उसका हासिद है। और हासिद या तो वो जादूगर भी है। भैंस हासिद है? भैंस पक्की बात है, जादूगर की तरफ से इलामत है, जो दो भैंस की शक्ल में आता है। एक कुर्बानी के अंदर भैंस भी शामिल है, पता आपको? नहीं, देखिए ये बड़ी अजीब बात है जो मुझे भी समझाई। आम तौर पे जादूगर बकरे की सीरी लेता है, लेकिन वो बकरे की सीरी कन्फर्म वो भैंस की शक्ल में आके हमला करती है और देव की शक्ल में। देखिए जो बात मैं कर रहा हूँ उसका मैं जिम्मेदार हूँ और मैं अलावादीन बसीरा कर रहा हूँ। और इसी तरह बाद दफ़ा पानी का हुआ, पानी अगर साफ़ नज़र आए तो उसका मतलब यह है कि अल्लाह की तेरे ऊपर रहमत है और आपके हालात खुलने शुरू हो गए। अगर पानी गंदला हो तो इसका मतलब, अगर पानी के अंदर बंदा पाँव रखा है तो इसका मतलब यह है कि आप किसी मुसीबत में फंसे हुए हैं और मज़ीद भी फंस सकते हैं। ये हुजूर अक़दस ख्वाब देखा कि पानी है, उसमें मेरे पाँव चले गए हैं। अब इसके ज़ाहरी मानी तो नहीं हो सकते ना, इसके रूहानी मानी होंगे। वो क्या होंगे? सबसे पहली चीज़ ख्वाब में, जैसा कि आम भी रूटीन में ख्वाब देखा जाए, तो सबसे पहली चीज़ बदहज़मी काउंट करनी चाहिए कि बदहज़मी, बाज़ ख्वाब बदहज़मी की वजह से होते हैं। समझ आ गई बात। अगली नंबर 2 वसवसात होते हैं। नंबर 3 अगर कोई शख्स ये ख्वाब, अच्छा मैंने ख्वाब का मतलब पूछा आपसे। जी, अगर कोई ख्वाब में इस तरह देखता है कि उसके पाँव ज़मीन में धंसते चले जा रहे हैं, या पानी है और वो जब पानी के अंदर जा रहा है तो उसके पाँव जो है वो टखने तक गीले हो गए हैं, नीचे कीचड़ है,
معنی کیا ہوں گے؟ ابھی اس میں دو چیزیں دیکھی جائیں گی، پانی گدلا ہے یا صاف ہے، اور پانی کیچڑ میں پھنس رہے ہیں یا پانی میں پاؤں تیر رہے ہیں، دونوں کی کیا معنی اگر تو پانی گدلا ہے اور پانی جو ہے وہ پاؤں بھی پھنس چکے ہیں، تو وہ اس پر اللہ کی طرف سے ایک ایسی آزمائش آئے گی جس میں اس نے پھنس جانا ہے، اور آزمائش بھی یعنی کہ آپ پانی کو آزمائش کہہ رہے ہیں؟ نہیں، اس کے پاؤں کو پھنسنے کو، پاؤں کے ڈوب جانے کو۔ اچھا، اور جو پانی مطلقاً جو پانی ہوتا ہے، اس کو پاکیزگی سے بھی طہارت اور پاکیزگی سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے، اور جو صاف ستھرا پانی ہے وہ اس کی زندگی کو جو جتنی بھی آزمائشیں تھیں آنے والے دور میں، جو اس کو سمجھ آ رہی تھی کہ یہ مجھے مشکلات آ رہی، بیماری تھی اور بیماری بڑھنے کا المیہ ڈاکٹر نے دیا، تو اس تکلیف سے آزمائش سے نکل جانے کی بشارت ہے۔ حضور آپ کیا فرمائیے گا؟ بلال بھائی، اگر تو پانی صاف ہے اور آپ پاؤں دھو رہے ہیں تو سمجھیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ استغفار کے ذریعے اپنے قریب کر رہا ہے، کر لے گا، آپ اپنے گناہوں سے معافی مانگ لو گے۔ اور اگر کیچڑ ہے، پانی خراب ہے اور آپ کے پاؤں جا رہے ہیں، تو سمجھے کہ آپ برائی کے راستے پہ چلنے لگے ہیں، اس لیے بچ جاؤ۔ ٹھیک، یہ دو اس کی تعبیرات ہیں۔ پانی صاف ہے تو آپ استغفار کر کے اللہ کے راستے پہ جانے لگے ہیں، اگر پانی گندا ہے، کیچڑ ہے، تو آپ کی ڈائریکشن برائی کی طرف جا رہی ہے، اپنے آپ کو روک لو۔ عطا صاحب، اپنی شادی خود دیکھنا خواب میں بڑے لوگ دیکھتے ہیں، اس سے کیا مراد ہوتی ہے؟ عطا صاحب، حکیم عطا صاحب ہم کو بندہ دیکھتا ہے کہ اس کی شادی ہو رہی ہے، جی، شادی کا دیکھنا خوشی کا ملنا ہے۔ اپنی بھی شادی دیکھنا؟ جی جی، یعنی یہ شادی سے مراد یہ ہے کہ اس کو کوئی مال ملے گا، خوشی ملے گی، بہت خزانہ ملے گا۔ اس کا مطلب کسی صورت میں شادی ہونا تو نہیں ہے نا؟ شادی دیکھنا ہے۔ شادی دیکھنے سے مطلب ہے کوئی مال ملے گا، شادی کا ہونا نہیں ہے۔ جی ہاں، ٹھیک ہے، آصفہ آپ فرمائیے گا، خوابیں جب دیکھی جاتی ہیں، بہت سی خوابوں میں انسان خوشیاں دیکھتا ہے، لیکن ان کی تعبیریں جو ہیں وہ نیک نہ ہوں، ایسی کون سی خوابیں ہو سکتی ہیں؟ جی بالکل، سب سے بلال بھائی، آج کے پروگرام میں صرف دو ہی امام جن پر ہم زیادہ بحث کرتے رہے، امام جعفر اور امام ابن سعید، لیکن یہ پانچ ہیں، ان میں سے ان کو پانچوں کا مطالعہ کر کے نکالا جائے، بہت سے ایسی خواب ہیں جن کو اب یہی لگا لیں جس طرح آپ بتا رہے کہ شادی دیکھنا، لیکن اس کی تعبیر بھی خوشی اور مسرت نہیں ہوتی، اس کی تعبیر اور ہے۔ اس کے لیے طویل زندگی کی دعا مانگنی چاہیے۔ اس میں زندگی کی کمی شامل ہوتی ہے کہ اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری شادی ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہماری زندگی کم ہو گئی، اس کے لیے اپنی زندگی کا صدقہ دیا جائے۔ جیسا اب ہم نے یہ دیکھا کہ میں نے کوئی بھی خوشی دیکھی ہے یا میرے اوپر سرخ دوپٹہ دے دیا گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی، کیونکہ یہ صرف تعبیر ہی بتائی جا رہی ہے تو اس لیے تعبیر لگے گی نہیں، کیونکہ یہ خواب آیا نہیں ہے کہ فار انسٹنس میں نے بھی خواب دیکھا کہ میرے اوپر سرخ دوپٹہ دے دیا گیا ہے یا میں نے سرخ دوپٹہ اوڑھ لیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میری شادی ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ استغفر اللہ، بس زندگی کی دعا مانگنی چاہیے، زندگی مانگیں۔ اس میں اب ہم ایک اور خواب میں ایڈ کرتی ہوں، جس طرح میں نے خواب دیکھا ہے کہ مجھے کوئی قلعہ ہے، اس کی بادشاہت مل گیا ہے، لیکن اس میں ایمان والے لوگ نہیں ہیں، تو اس کی بھی اچھی، یہ بادشاہت میری تو بادشاہت ہے لیکن اس کی بھی تعبیر اچھی نہیں ہے۔ اور اگر کوئی دیکھے کہ میں نے جس طرح کہ اگر کوئی دیکھے کہ میں نے کسی کو بس گلے لگایا ہے یا اس طرح کی کوئی تعبیر اور اس کی وجہ سے مجھے مسرت حاصل ہوئی ہے، اس میں بھی ایمانیت کی پہلے دیکھا جائے گا، ایمانیت کی دلیل کیا ہے، جس طرح حضرت امام دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں، جعفر علیہ السلام فرماتے ہیں، امام ابراہیم کروانی فرماتے ہیں، اور حضرت جابر مغربی فرماتے ہیں، اسماعیل فرماتے ہیں، تو اس کی بھی اچھی دلیل نہیں ہے۔ ہم بہت سارا مال کھاتے ہیں لیکن وہ گلے میں اٹک جاتا ہے تو اچھا خواب کہ ہم نے مال کھایا اور پیسہ ہمارے پاس آ گیا اور وہ گلے میں اٹک گیا، اس کی بھی اچھی تعبیر نہیں ہے۔ بہت ساری، لیکن ایک خواب کی ایک ہی تعبیر لگا دینا وہ بھی درست نہیں ہے۔ ایک خواب کی 7 تعبیریں ہوتی ہیں اور وہ باریکی میں جا کے اماموں کی بحث کے بعد جو نچوڑ نکلتا ہے، اور بتانے والا علم جفر سے، علم العداد سے اور فائل سے ضرور واقف ہو تو اس کی تعبیر کو ہم صحیح طور پر لے سکتے ہیں۔ ہر ایک انسان کو بتائیں اور اس کی تعبیر لگا دے وہ درست ہو جائے، ایسا ہرگز نہیں۔ بہت بہت صحیح بات، آپ نے جو اس بات کو سارے کو کوزے میں بند کیا، یہ بڑی مناسب بات ہے کہ اماموں کی اپنی تکرار ہے کہ سمبولوجی اور سائنولوجی جو ہے وہ اس کے معنی کیا ہے۔ یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کی۔ امام جعفر صادق جو ہیں، امام سیری جو ہیں،
انہوں نے ان چیزوں کی باتوں کی جو تعبیریں کی ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ روحانیت سے جوڑا ہے، لیکن روحانیت سے زیادہ اس کو یاد سے جوڑا ہے. پھر ان چیزوں کے معنی جو ہیں وہ تفسیر میں بتا دیے ہیں کہ ان کے معنی یوں اور یوں. مثال کے طور پہ پانی کے معنی کیا کیا ہو سکتے ہیں، لیکن فہم اور ادراک جو ہے یہ کنجی ہے کسی بھی بات کو سمجھنے یا کرنے کی. جب بھی خواب شیئر کیجئے محسن سے کیجئے یا عالم سے کیجئے.